रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। हमने रिसेंटली देखा कि इमरान खान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में अपनी फील्डिंग चेंज कर दी है। अपनी पार्टी में बहुत बड़े बड़े चेंजेस इमरान खान साहब ने जेल में बैठे हुए किए हैं। जुनैद अकबर खान साहब आ गए केपी में अरीबिन गंडापुर साहब की जगह, और पंजाब में आलिया हमजा साहबा आ गई एज चीफ ऑर्गेनाइजर। सदीक जान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। कुछ मजीद चेंजेस भी होने जा रही हैं, इनकी कैलकुलेशन और कुछ खबरें क्या हैं उसके ऊपर बात करते हैं। सदीक साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। बड़ी बड़ी तब्दीलियां तो हो गई, खैबर पख्तूनख्वा में भी हो गई, पंजाब में भी हो गई, अब और कौन सी तब्दीलियां रह गई? लेकिन राय साहब, इस वक्त जो चीज़ें चल रही हैं ना, आप जो शुरू में कहते हैं ना कि इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप जहाँ जहाँ होंगे खैरियत के साथ होंगे, लोग तो खैरियत के साथ होंगे, लेकिन पीटीआई के अहदेदार बहुत सारे खैरियत के साथ नहीं हैं। और बड़ी इस वक्त हलचल है, और इस बात का अंदाज़ा हो गया है कि इमरान खान बड़ी तब्दीलियाँ करने जा रहे हैं, फील्डिंग में तब्दीली करने जा रहे हैं। जो चाबी वाला खिलौना है, जो मफामत के रास्ते पे चल रहा है, जो डीलें करके फिर रहा है, जो स्टाम्प पेपर लिख के दिए बैठा है, और जो एजुटेशन की तरफ नहीं जा रहा, जो टफ टाइम नहीं दे रहा, जो इमरान खान के ट्वीट्स को रीट्वीट नहीं कर सकता, जो सख्त बात नहीं कर सकता, जो 26 नवंबर पे आवाज़ नहीं उठा सकता, जो ये सवाल नहीं कर सकता कि गोली क्यों चलाई, जो सिविल नाफरमानी की कॉल के ऊपर ट्वीट नहीं कर सकता, जो उस मौक़िफ़ की बात नहीं कर सकता जो इमरान खान साहब का मौक़िफ़ है, तो उन सबको इमरान खान साहब अब तब्दील करने जा रहे हैं। इस लिस्ट में तो सबसे पहले बैरिस्टर गौहर आते हैं। जो सारी निशानियां आपने गिनवाई हैं, सबसे पहले तो बैरिस्टर गौहर साहब का एक बात आप ये क्लैरिटी रखें कि बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक लीगल उसको ना फिल करने के लिए शेल्टर दिया हुआ, लीगल शेल्टर दिया हुआ, नहीं लीगल एक रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए उनको लगाया हुआ है। ठीक है, वो इसलिए उनको लगाया हुआ है कि एक जाहिर है मखसूस नशिस्तें अगर मिलनी है और बहुत सारी चीज़ें जो पार्टी चेयरमैन का इख्तियार है, जो एज ए पॉलिटिकल पार्टी जो पीटीआई है उसके चेयरमैन के तौर पे, इसलिए उनको रखा हुआ है। एक कि इस हद तक इमरान खान साहब को उनके ऊपर एतमाद है कि जनाब वो जो है इस वाले से सिंसियर रहेंगे इमरान खान साहब के साथ, लेकिन उनका एजुटेशन वाला उनका मिजाज नहीं है। ओके, ठीक है, तो अब आपको ना बहुत सी, मैंने आपको अर्ज किया, तब्दीलियां नजर आएंगी। मेरी ये इत्तला है कि 5 से 6 ओहदेदार जो हैं वो चेंज होने जा रहे हैं, और इस वक्त मुतबादिल की तलाश शुरू कर दी गई है। जैसे साउथ पंजाब में देखा जा रहा है कि ओन अब्बास बप्पी साहब के हवाले से इमरान खान साहब को रिपोर्ट्स ठीक नहीं दी गई। ओन अब्बास बप्पी साहब के हवाले से ना बहुत इमरान खान साहब को बताया गया कि जी वहाँ चीजें ठीक नहीं है, लेकिन अभी वहाँ पे कोई मुतबादिल दो चीजें, ओन अब्बास बप्पी साहब चीजें कंट्रोल नहीं कर सके, या ओन अब्बास बप्पी साहब के रवाबित दूसरी तरफ भी, दो अलग अलग चीजें हैं ना सर। असल में ना उनके ऊपर जो चीज आ रही है ना कि वो साउथ पंजाब में जिस तरह से चीजों को इनिशिएट करना चाहिए। अच्छा, ये सिर्फ बप्पी साहब का मसला नहीं है, ये पूरे पंजाब की लीडरशिप के ऊपर सवाल है। अच्छा, जो पंजाब की लीडरशिप है उसका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है। उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि पिछले 2-2.5 सालों में हमारे साथ इस निज़ाम ने, इस हुकूमत ने, चाहे वो निगरान हुकूमत हो या उसके बाद आने वाली ये हुकूमत हो, इन्होंने जितना जबर किया है, जो बिजनेसेस तबाह किए हैं, जो घर गिराए हैं, जो खवातीन के साथ किया है, जो चादर दीवारी का तकद्दुस पामाल किया है, वो कहते हैं हम लोग तो, हमारे तो बिजनेसेस तबाह हो गए, हम लोग तो हैंड टू माउथ हैं, हमारे तो हालात खराब हो गए, हमारे बच्चों के साथ जो हुआ, हमारी फैमिली के साथ हुआ, तो हमारी तो सकत नहीं रही। एक पॉइंट ऑफ व्यू भी है, और इस पॉइंट ऑफ व्यू इसको आप इसको वो नहीं कर सकते, तो ये भी एक है मामला। तो लेकिन इमरान खान साहब इस वक्त फैसला कर चुके हैं कि मुझे वो लोग चाहिए, वो जो कहें कि मफाहमत ना सिखा जबरे नारवा से मुझे, मैं सर बकफू लड़ा दे किसी बला से मुझे। इमरान खान कहते हैं कि मुझे वो लोग चाहिए जो सर पे कफन बांध के अब निकल आए, क्योंकि अब लड़ाई है। पंजाब से मेयर सत्तार जैसे लोग चाहिए। मेयर सत्तार साहब के हवाले से है कि उनको अहम पोजीशन जो है वो मिल सकती है, और ये देखें ना कि आलिया हमजा साहिबा को जिस तरह से अभी चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया गया है, तो ये बड़ी तब्दीलियां होंगी। देखें जो है ना हमाद अजहर साहब, उनके हवाले से जो चीज़ देखें, अब हमाद अजहर साहब हैं, जितने भी लोग रूपोश है ना, मैं कभी किसी पे तनकीद नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसकी वजह यह है कि मैं इसलिए उनके ऊपर तनकीद नहीं करता जो रूपोश हैं कि यार खुदा ना खास्ता हम उनके ऊपर तनकीद करें और वो आ जाएं और वो जबरी तौर पे गुमशुदा हो जाएं, और पता नहीं उनको किस अज़ियत और तकलीफ से गुजरना पड़े। लेकिन मुझे बताएं कि हमाद अजहर साहब की स्ट्रेंथ है, इकोनॉमी स्ट्रेंथ है ना उनकी, बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर सकते हैं ना कम से कम। आपने हमाद अजहर साहब के ट्विटर पे इकोनॉमी के हवाले से कितने फैक्ट्स एंड फिगर्स देखे? आपने कितने उनके वीडियो पैगामात देखे? आपने हमाद अजहर साहब के ट्विटर पर पंजाब हुकूमत के हवाले से कितने वाइट पेपर देखे? आपने कितनी फैक्ट्स एंड फिगर्स देखे? मियां असलम इकबाल साहब के ट्विटर अकाउंट से उनके वीडियो पैगामात कितने आपने मरियम नवाज के हवाले से देखे? देखें, इस वक्त पंजाब के अंदर ना एक मैसेज दिया गया है, अब नहीं, जब से मरियम नवाज आई है, एक मैसेज दिया गया है जो मरियम नवाज के अंकल्स हैं उनकी तरफ से, कि हर चीज बर्दाश्त कर सकते हैं,
اگر مریم نواز کو ٹف ٹائم دیا تو یہ برداشت نہیں کریں گے. اور مجھے نہیں نظر آیا کم از کم میاں اسلم اقبال صاحب نے کوئی مریم کو ٹف ٹائم دیا, مجھے نہیں نظر آیا کہ حماد اظہر صاحب کو ٹف ٹائم پنجاب حکومت کو دے رہے ہوں, مجھے تو نظر نہیں آ رہا. تو اس لیے عمران خان صاحب اب یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو وہ لوگ چاہیے جو وائٹ پیپر جاری کریں, جو فیکٹس اینڈ فگرز جاری کریں, جو ایکٹیو ہوں, جو ٹیمیں آگے بنائیں. دیکھیں یہ نا ہر پارٹی کے اندر یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جس کے پاس عہدہ ہوتا ہے نا وہ جنون لوگوں کو پروموٹ نہیں کرتا کہ یار یہ میری ریپلیسمنٹ نہ بن جائے, میں پیچھے نہ چلا جاؤں. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو اب آپ کو چینجز نظر آئیں گی. اور کون کون سی دو چینجز ہم نے گن لی. سر میں یہ نہیں کہہ رہا, میں ابھی یہ نہیں کہہ رہا کہ حماد اظہر صاحب چینج ہوں گے یا میاں اسلم اقبال صاحب چینج ہوں گے یا اون عباس بپی صاحب چینج ہوں گے. میں بتا رہا ہوں کہ اب یا آپ ان لوگوں کو ایکٹیولی کام کرنا پڑے گا اور وہ کام کرنا پڑے گا جس کی رپورٹ عمران خان صاحب تک جائے. اب عمران خان صاحب نے ایک اور چیز بھی نوٹ کر لی ہے کہ کون کون آ کے کس کس کی سائڈ لیتا ہے, کون کون آ کے کس کی زبان بولتا ہے. عمران خان صاحب لابنگ بھی چیک کر لی. عمران خان صاحب کو پتہ ہے ایک شخصیت ہیں جو لوگ جاتے ہیں انہوں نے ایک لسٹ بنائی ہوئی ہے کہ کون کون جاتا ہے, انہوں نے تقریباً 90% کو مینیج کیا ہوا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے 90% کو تو مینیج کر لیا, جو ایک شخصیت ان کے والے سے جا کے رپورٹ دیتی ہے نا وہ 99% پہ بھاری ہے. وہ ایک شخصیت 99% پہ بھاری ہے جو جا کے اصل بات بتاتی ہے کہ اصل میں چل کیا رہا ہے. تو اب عمران خان کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا, اس کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. وہ بار بار ایک ہی بات کہتا ہے, مزاحمت مزاحمت مزاحمت, جو مزاحمت کرے گا اس کی جگہ ہے. اور ورنہ اس مزاحمت پہ علی امین گنڈا پورا اترے یا ایکسپیکٹیشنز پہ عمران خان صاحب کی پورا اترے؟ دیکھیں عمران خان صاحب بہت شدید تحفظات ہیں عمران خان صاحب کے علی امین گنڈا پور صاحب پر. اس میں 4-5 چیزیں بڑی عام ہیں. ایک تو عمران خان صاحب آج تک اس بات کو نہیں ہضم کر پا رہے, نہیں بھول پا رہے, بالکل نہیں بھول پا رہے کہ 26 نومبر کو علی امین گنڈا پور واپس کیوں گئے. اس سے پہلے 5 اکتوبر کو اگر علی امین گنڈا پور صاحب واپس نہ جاتے اس وقت عمران خان صاحب کے جا کے ان کو پاؤں پکڑنے پڑتے کیونکہ اوپر ایس سی او آئی ہوئی تھی. پہلا عمران خان کی پیٹھ میں چھڑا وہ گھونپا علی امین گنڈا پور صاحب نے. دوسرا 26 نومبر کو عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو اریسٹ ہو جانا چاہیے تھا. عمران خان نے کہا کہ اگر علی امین اریسٹ ہو جاتا تو میرے بعد پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر بن جاتا اور بشرا بی بی ساتھ ہوتی, گرفتار ہو جاتے دونوں, بشرا بی بی بھی گرفتار ہوتی, علی امین بھی گرفتار ہوتا, اس سے تحریک کو فائدہ ہوتا. ایک یہ. پھر عمران خان صاحب کو ایک جملہ کہا گیا, اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے اس میں کتنی حقیقت ہے یا نہیں ہے, ظاہر ہے گروپنگ بھی ہے پی ٹی آئی میں, اس میں کوئی شک نہیں. لابنگ تو ہر پارٹی میں ہوتی ہے. عمران خان صاحب کو ایک پیغام بھجوایا گیا کہ خان صاحب کے پی کے میں کبھی اتنی کرپشن نہیں ہوئی تھی, ہوتی کے دور میں بھی اتنی کرپشن نہیں ہوئی تھی جو اس وقت کرپشن ہو رہی ہے. یہ عمران خان صاحب کو پیغام پارٹی سے کنوے ہوا نا, ٹھیک ہے. اور اسی لیے عمران خان صاحب نے اب ایک کمیٹی بھی بنائی ہے کرپشن کے معاملات کے اوپر جس کے اوپر دیکھا جائے گا. تو مطلب یہاں تک آ گیا عمران خان صاحب کو جو پیغام بھجوایا گیا کہ جناب علی امین گنڈا پور صاحب نے کہیں بیٹھ کے بات کیا کہ پارٹی کو فنڈ اور میں کہاں سے دوں. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ یہ ان کے اوپر الزام بھی ہو سکتا ہے جو گروپنگ ہے پارٹی جو لابی ہے اس کی طرف ٹھیک ہے, ان کی علی امین کے حوالے سے عمران خان کو مس گائیڈ کرنے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے, عمران خان کے کان بھرنے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے. لیکن ایک بات طے ہے کہ اب عمران خان علی امین صاحب کا ایک پورا ایک آڈٹ کروائیں گے, ایک انکوائری کروائیں گے اور ان لوگوں کو سنیں گے جو یہ الزامات لگا رہے ہیں. ان سے عمران خان کہیں گے کہ ثبوت دیں. اور اگر ایک چیز اور میں آپ کو بتا دوں, اگر علی امین گنڈا پور صاحب ابھی بھی کچھ ایسے سخت اقدامات کر لیتے ہیں جو وفاقی حکومت کو ٹف ٹائم دے دیتے ہیں تو وہ دوبارہ ان ہو جائیں گے. اور دوسرا, اگر عمران خان صاحب جو ان کے حوالے سے انکوائری کروا رہے ہیں اگر اس میں علی امین گنڈا پور صاحب کلیئر ہو جاتے ہیں تو وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں گے اور الزام لگانے والے بالکل عمران خان کی نظروں میں فارغ ہو جائیں گے. عمران خان کیا کہہ رہے ہیں؟ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ کے پی کے کی جو حکومت ہے یہ اتنی بڑی طاقت ہے کہ اگر یہ ایک ہفتہ بھی ٹف ٹائم دے دے علی امین گنڈا پور تو ایک ہفتے میں وفاقی حکومت لیٹ جائے گی. عمران خان کہتے ہیں کہ جب پی ٹی ایم کے دھرنے کے اوپر فائرنگ ہوئی اور ان کے 2-3 لوگ شہید ہو گئے, عمران خان یہ کہتے ہیں کہ اس وقت علی امین گنڈا پور کو بجائے محسن نقوی کے ساتھ مل کے اور وفاق کو این آر او دینے کے, این آر او دلوانے کے اور ان کو مینج کرنے کے اور ان کو ٹھنڈا کرنے کے, علی امین گنڈا پور کو چاہیے تھا کہ وہ کہتا کہ جی کے پی کے لوگ شہید ہوئے ہیں 3 لوگ, پی ٹی ایم کو کہتے ہیں کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, آؤ ہم مل کے جا رہے ہیں اسلام آباد اور ہم ان 3 جس طرح مارنگ بلوچ کے ساتھ کھڑے گئے بلوچستان کے ساتھ. دوسرا ایک اور عمران خان صاحب کو شکوہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو جو جرگوں کو انگیج کرنا چاہیے تھا, کیونکہ ایک تحریک تحفظ عین پاکستان نے ایک مشورہ دیا تھا کہ 26 نومبر میں جو کے پی کے نوجوان شہید ہوئے نا, ہر ایک ڈسٹرکٹ میں جرگے بلائے جائیں. پہلے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں جرگہ بلایا جائے کہ اس ضلع کا بچہ شہید ہوا ہے, ہمیں کیا کرنا چاہیے. پھر پورے کے پی کے گرینڈ جرگہ بلانا چاہیے 3 روزہ.
بالکل اور اس میں ڈسکس کیا جائے کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہمارے صوبے کے تاکہ عوام کو انگیج بھی کیا جائے اور اکٹھا کیا جائے اس پہ، اور اس کا ایک پریشر بھی ہوگا نا کہ سر کے پی کے آپ دیکھیں نا کہ وہاں پہ صورتحال کیا ہوتی ہے جب آپ وہاں پہ جرگے بلا لیتے ہیں نا اور آپ جرگوں سے بات کرتے ہیں اور آپ ایک گرینڈ جرگہ بلا لیتے ہیں، گرینڈ جرگے میں اگر ایک وہ آیا ہوا جو عمران خان کا بدترین دشمن ہے سیاسی طور پہ، اس کا تعلق JUEF سے ہے، اس کا تعلق جماعت اسلامی سے ہے، اس کا تعلق کسی جماعت سے ہے، لیکن اگر وہ جرگے کے بڑے کے طور پہ آ گیا اور اس کی موجودگی میں ایک گرینڈ جرگے کا فیصلہ ہو گیا، وہ اپنے اس فیصلے کا پاس رکھے گا، وہ پیرا دے گا، اور اگر جرگہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہم فلانی تاریخ کو اسلام آباد جا رہے ہیں تو وہ جائیں گے ساتھ کہ ہمارے جرگے کا فیصلہ ہے۔ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ اب فل فلیج ایجیٹیشن ہو، لڑائی ہو، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان چاہتے ہیں کہ اس نظام کو بالکل سکھ کا سانس نہ لینے دیا جائے۔ عمران خان اس نظام کا سکھ چین چھین چکے ہیں، مزید ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں، اور عمران خان پاکستان کی زمین اس نظام پر گرم کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ ہوپ فلی یہ جو چیزیں جو صدیق صاحب بتا رہے ہیں یہ ڈیولپمنٹس ہوتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہیں، ان ڈیز ٹو کم فردر جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔